اچھا جہاں تک آواز جاری ہے اپنے اپنے موبائل فون نکالیں اور اس کی لائٹس آن کریں. جہاں تک آواز جاری ہے ماشاءاللہ پیچھے تک سامنے وہ علی پور. آج یہ جلسہ دیکھ کے نعرے پاکستان لاہور کی یاد آ رہی ہے. کمال کر دیا کمال کر دیا, اس کی مثال نہیں ملتی. عمران خان جنہوں نے جب 1996 میں سیاست شروع کی ایک وعدہ کیا اپنی قوم سے, کمال کر دیا کمال کر دیا, اس کی مثال نہیں ملتی. عمران خان جنہوں نے جب 1996 میں سیاست شروع کی ایک وعدہ کیا.
سال کا آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے علی پور اور جتائی مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہاں اتنے زیادہ لوگ ہوں گے. اور مجھے اس چیز کا بھی اندازہ نہیں تھا کہ آپ کئی گھنٹے سے یہاں انتظار کر رہے ہیں. مجھے تو یہ بتایا گیا تھا کہ 8:30 بجے جلسہ ہوگا, تو پتہ چلا کہ
Thank you.
I don't know.